نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرح كتاب الأذان باب 65 باب امام کا آواز بلند آمین کہنا یہ کہاں پر بآواز بلند ہم قیام کی بات کر رہے ہیں ابھی تک قیام میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا بسم اللہ کا پڑھنا تکبیر ہاتھوں کے باندھنے کا طریقہ اور پھر کیا کیا تلاوت کی جائے اور قیام ہی کی حالت میں سورہ فاتحہ کے بعد آمین کے حوالے سے کیا طریقہ کار امام کا اور مقتدی کا اس کے حوالے سے حدیث کہا جا رہا ہے کہ امام بآواز بلند آمین کہیں گے حدیث نمبر 448 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گویا حدیث میں ایک تاکید ہے کیا کہ جب امام آمین کہے یعنی امام نے آمین پھر کیسا کہنا ہے اونچی آواز سے کہنا ہے کیونکہ اونچی آواز سے ہوگی تو مقتدی سن کر کچھ رسپونڈ کریں گے جب امام آمین کہے تو تم بھی آمین کہو کیونکہ جس کی آمین فرشتوں کی آمین سے مل جائے گی اس کے کیا ہے اوفر لہ ما تقدم من ذنبہ اس کے جو پہلے گزرے ہوئے گناہ ہیں وہ بخش دیے جائیں گے گویا بلند آواز میں آمین کہنے کی تاکید امام بھی بلند آواز میں اور امام کی آمین سننے کے بعد پہلے نہیں سننے کے بعد کیونکہ امام سے آگے بڑھ جانا مقتدی کے لیے ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ اس کے لیے وعید ہے تو جب امام بلند آواز میں آمین کہے گا تو اس کے پیچھے مقتدی بھی بلند آواز میں آمین کہیں گے گویا ایک قصول اور ایک حکم کہ امام بلند آواز سے آمین کہے جاہری تلاوت میں دوسری بات یہ کہ مقتدی امام کے پیچھے عمل کریں اور مقتدی بھی اونچی آواز میں آمین کہیں یہ تو حکم اور اس حکم سے ملنے والے اجر اور فضیلت کا حوالہ دیا گیا کہ جب مقتدیوں کی آمین فرشتوں کی آمین کے ساتھ موافق ہو جاتی ہے یعنی سنکرنائز کر جاتی ہے ایک ہی ٹائم پر دونوں آ جائیں گے کوئنسائیڈ کریں گے تو پھر ایسے اونچی آواز میں کہنے والے مقتدیوں کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے یہ اس عمل کی فضیلت ہے گویا کیا لگ رہا ہے کہ بھائی جماعت نماز کی فضیلت نظر آ رہی ہے کہ نہیں اور اس کی برکت نظر آ رہی ہے کہ نہیں کتنا فضیلت والا عمل ہے باجماعت نماز کا کہ فرشتے کانسنٹریٹ کرتے ہیں فرشتے توجہ کر رہے ہوتے ہیں اور صرف مقتدی ہی امام کی اقتداء نہیں کر رہے ہوتے فرشتے ساتھ اقتداء کر رہے ہوتے ہیں اس عمل کی فضیلت پتا چل رہی ہے باجماعت نماز کی فضیلت پتا چل رہی ہے امام کی اقتداء کی فضیلت پتا چل رہی ہے اور پھر یہ پتا چل رہا ہے آپ دیکھیں کہ نماز کی فضیلت کتنی زیادہ ہے کہ نماز کا ایک عمل یا باجماعت نماز کی فضیلت کتنی زیادہ ہے کہ نماز کے ایک عمل کی وجہ سے پچھلے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ یہ بات میں بہت دفعہ کہا کرتی ہوں کہ نماز پوری کی پوری کیا ہے گناہوں کی بخشش کا ایک سنہرا موقع ہے اور نماز پوری کی پوری کیا ہے افضل عمل اب کرنے درجات کو بلند کرنے جنت کو حاصل کرنے اور جہنم سے نجات کا بہترین عمل اور عبادت ہے اسی لئے اس کو دین کا بنیادی اور پہلا رکن بنایا گیا تو لہٰذا
جب یہ آمین کہتے ہیں تو پھر دیکھیں ذرا تاثر کریں کہ وہ آمین کا ماحول کیا ہوتا ہے. اور یہ ماحول آپ نے بعض جماعت میں خاص طور پہ اگر حرم کی نماز دیکھیں تو اس میں ایسے گونجتی ہے نا سارے مقتدیوں کی آواز کے ویسے ہی لگتا ہے کہ شاید وہ ایکو اور وہ ریزوننس کے ساتھ لگتا ہے کہ واقعی فرشتوں کی آواز بھی ساتھ اسی موقع پہ موجود ہے. تو لہٰذا یہ جماعت کی اہمیت بھی ہے, نماز کی اہمیت بھی ہے اور اس عمل کی خاص فضیلت بھی ہے. امام مالک کے نزدیک اس میں اگر ہم آمین بالجہر کے حوالے سے آراء دیکھیں آئمہ اکرام کی تو آراء فرق ہیں. امام بخاری نے تو واضح طور پر اپنی حدیث کو کوٹ کر کے اپنی رائے دے دی. امام مالک کے نزدیک رائے یہ ہے کہ وہ آمین نہ کہی جائے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک آمین پکارنا جائز نہیں, یعنی پکار کر کہنا جائز نہیں. امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کے نزدیک رائے وہی ہے جو امام بخاری اپنی حدیث سے دے رہے ہیں کہ امام اور مقتدی دونوں آمین بالجہر کا اہتمام کریں اور وہ افضل ہے. جو لوگ آمین بالجہر کی فضیلت کو اور اس کے عمل کی تاکید کرتے نظر آتے ہیں ان میں سے بعض کے نزدیک یہ عمل مستحب ہے اور بعض کے نزدیک یہ واجب ہے. تو آمین بالجہر کے حوالے سے پھر اگر رائے دیکھیں کہ آمین کہنا تو واجب ہے لیکن آمین بالجہر واجب نہیں ہے. آمین کہنا واجب ہے لیکن آمین بالجہر یعنی اونچی آواز میں کہنا واجب نہیں ہے. البتہ آمین بالجہر کی فضیلت بہر کیف ضرور موجود ہے, صحیح حدیث سے ثابت ہے نا. اور ویسے یہ اتنا چھوٹا سا عمل ہے, کیا اونچی آواز میں آمین کہنا کیا بہت بڑا اور مشکل اور بھاری اور گرا عمل ہے؟ چھوٹا سا عمل ہے, اس کی فضیلت اتنی بڑی ہے اور اس سے ملنے والا اجر بہت بڑا ڈھیر ہے, گناہوں کی بخشش, پچھلے گزرے ہوئے گناہوں کی بخشش. تو لہٰذا پھر کیا ہے, پسندیدہ یہی ہے کہ اس مستحب عمل کو اپنا کر اس کے اجر کو سمیٹنے کا اہتمام کیا جائے. یہ کون سے گناہوں کی بخشش ہے؟ یہ بات ہم بہت دفعہ پہلے بھی کر چکے ہیں کہ ایسی احادیث غفر ما تقدم له من ذنبه اکثر صغیرہ گناہوں کی بخشش کے لیے ہیں. یہ جو اکثر احادیث اس حوالے سے آتی ہیں ان سے مراد اکثر صغیرہ گناہ ہیں. کبیرہ گناہوں کی بخشش توبہ اور اللہ کے کرم اور جود و سخا سے ہی ہے. باب نمبر 66 آمین کہنے کی فضیلت, حدیث نمبر 449. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی آمین کہتا ہے تو آسمان پر فرشتے بھی آمین کہتے ہیں, اگر ان دونوں کی آمین ایک دوسرے سے مل جائے تو اس نمازی کے سابقہ تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. گویا بالکل وہی حدیث جو پچھلی حدیث کا مفہوم ہے. باب نمبر 67, شمولیت سب سے پہلے ہی رکو کر لینا, یعنی کوئی شخص آتا ہے با جماعت نماز کا اہتمام ہو رہا ہے, صف بندی ہوئی بھی ہے, وہ پیچھے سے آتا ہے اور وہ صف میں شامل ہونے سے پہلے ہی نماز کی امام جس کیفیت میں, وہ اس کیفیت میں شامل ہو جاتا ہے. یہ تو ہم پہلے بھی دیکھ چکے ہیں کہ اگر جماعت کھڑی ہو چکی ہو, پیچھے سے کوئی شخص بعد میں آئے تو اس کو امام اور مقتدی جس حالت میں ہیں تکبیر کہنے کے بعد اس کو اسی حالت میں شامل ہونا ہے, لیکن لازم کیا ہے, صف سے علاوہ نہیں. پہلے اس کو صف میں آنا ہے, جس صف میں جب جہاں جگہ اس کو جگہ ملتی ہے وہاں آنا ہے اور پھر اس کے بعد امام و مقتدیوں کے ساتھ عمل میں شامل ہونا ہے. صف سے ہٹ کر الگ صف بنانا یا صف سے الگ کھڑے ہونا یہ صحیح طریقہ نہیں ہے. حدیث نمبر 450, حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت پہنچے جب آپ رکوع میں تھے. گویا مدنی دور ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض جماعت نماز کا اہتمام کروا رہے ہیں, آپ امامت کر رہے ہیں, صحابہ اکرام مقتدی ہیں اور کون سی رکعت ہے اس کا تعین نہیں کیا گیا, لیکن سارے مقتدی اور امام جو ہیں وہ رکوع کی کیفیت میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں تھے, میں صف میں شمولیت ہی سے پہلے ہی انہوں نے رکوع کر لیا, یعنی صف میں شامل نہیں ہوئے, جہاں دیکھا کہ نماز کھڑی ہو چکی ہے وہ وہیں پہ کھڑے ہو گئے اور رکوع میں چلے گئے. یعنی صف بندی کی اہمیت, جماعت میں صف میں شامل ہونے کی اہمیت پتہ چل رہی ہے. صف میں شمولیت سے پہلے ہی انہوں نے رکوع کر لیا, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ تمہارا شوق اور زیادہ کرے لیکن آئندہ ایسا مت کرنا. شوق کس چیز کا تھا؟ جماعت میں شامل ہونے کا شوق تھا, جماعت کی فضیلت کو پانے کا شوق تھا, امام کی اقتداء اور اتباع کا شوق تھا.
اور بعض جماعت نماز میں شامل ہونے اور اس کے اہتمام کا شوق تھا، تو آپ نے جو عمل اچھا دیکھا آپ نے اس کی تعریف بھی کی، اس کے اضافے کی دعا بھی کی، اور جہاں جو عمل درست نہیں کیا تھا، یعنی جماعت میں شامل ہونا تو پسندیدہ تھا لیکن سب سے الگ کھڑے ہو کر جو عمل جماعت کے مقتدی اور امام کی طرح کا کیا تھا، اس کی نفی آپ نے کی کہ آئندہ کبھی بھی جماعت کے ساتھ شامل ہو تو سب سے ہٹ کر الگ نہیں۔ صف بندی جماعت کی ایک بہت اہم رکن ہے، بعض جماعت نماز کی اہمیت میں سے ایک بہت اہمیت کا حامل رکن اس کی صف بندی ہے، تو لہٰذا بعض جماعت نماز کرنے والا سب سے ہٹ کر الگ علیحدہ کھڑا نہیں ہوگا۔ صفوں کے اندر تو گیپ اگر آ جائے تو وہ بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ اس دن ہم نے دیکھا تھا کہ اگر کوئی ایک شخص کو وضو ٹوٹ جاتا ہے اور وہ وضو کے لیے جاتا ہے تو لوگ ہٹ کے اس خلا کو پر کر لیں گے، اگلی صفوں کو پہلے پر کرنا، پھر پیچھے صفوں کے اندر آنا، اور کہیں خلا آ جائے تو آپس میں جڑ جانا۔ اور ہم نے کہا تھا کہ اس مقصد کے لیے اپنے پاؤں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت تک دینے کی اجازت موجود ہے۔ باب نمبر 68، رکوع میں پورے طور پر تکبیر کہنا، حدیث نمبر 451۔ تکبیر کہنے کا تصور یہاں پہ جو بتایا جا رہا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر پکارتے تھے، تو اس حوالے سے آپ دیکھیں کہ تکبیر بنیادی طور پر کیا ہے، اللہ کی کبریائی اور اللہ کی بڑائی کا اعلان ہے نا۔ تو اگر آپ دیکھیں تو نماز میں اللہ اکبر، تکبیر اور اللہ کی کبریائی اور بڑائی کا اعلان بہت کثرت سے ہے۔ نماز بنیادی طور پر اللہ کی کبریائی کا اعتراف سکھاتی ہے، دل میں راسخ کرتی ہے، عقیدہ توحید اللہ کی صفات کے ساتھ جمع دیتی ہے۔ آپ دیکھیں کہ سب سے پہلے نماز کا پہلا کلمہ اذان میں، اذان کا آغاز تکبیر کے ساتھ، اقامت کا آغاز تکبیر کے ساتھ، نماز کا آغاز تکبیر کے ساتھ، نماز کے ہر رکن کا آغاز تکبیر کے ساتھ۔ تو لہٰذا ہر جو ڈیفرنٹ پورشن ہے اس کا آغاز بھی تکبیر کے ساتھ ہو رہا ہے۔ نماز پوری کی پوری نمازی کے دل میں اللہ کی کبریائی، اس کی بزرگی، اس کی شان، توحید کے ساتھ اللہ کی صفات، اور صفات میں سے سب سے بڑی صفت اللہ کی کبریائی کی صفت جو ہے وہ دل میں راسخ کرتی ہے۔ اور نماز بنیادی طور پر اللہ کی کبریائی دل میں راسخ کر کے نمازی کو کون سی صفت سے متصف کرتی ہے؟ عاجزی کی صفت۔ کبریائی اللہ کی ہے اور بندہ کیا ہے؟ نمازی عاجز ہے، بندے کے اندر تکبر نکال کے عاجزی ڈالتی ہے۔ یہ بار بار کی تکبیر بنیادی طور پر یہ تربیت کرتی ہے۔ تو اپنا محاسبہ کیا کریں، اپنی نمازوں کی ادائیگی، اور آپ دیکھیں کہ نمازوں کی ادائیگی کے بعد استغفر اللہ، پھر کیا ہے؟ اللہ اکبر، ہے نا۔ تو لہٰذا لگاتار شروع سے لے کے اینڈ تک کبریائی کا، تو نماز پڑھنے کے باوجود اگر ہماری نماز نے ہماری تکبر کی نفی نہیں کی، اور ابھی بھی اگر مزاج میں، سرشت میں، رویوں کے اندر اگر کہیں گھمنڈ ہے، کہیں غرور ہے، کہیں اکڑنے، اترانے اور فخر جتانے کا طریقہ، تو اس کو ہمیں نکالنا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری نماز ابھی ہماری تربیت نہیں کر رہی۔ نماز کی تربیت کا شاید پہلا آنسر یہ کہ اللہ کی کبریائی دل میں سما جائے اور اپنا تکبر دل سے نکل جائے۔ عاجزی اور انکساری نماز کی تربیت کا ایک لازمی عنصر ہے، اور ایک نمازی اگر عاجزی کے زیور سے آراستہ نہیں ہوا تو اس کی نماز نے ابھی اس کی تربیت کا آغاز ہی نہیں کیا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں عاجزی کے زیور سے اپنے آپ کو آراستہ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اور یہ جو تکبیر کے کلمات ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ یہ سری اور جہری دونوں قسم کی باجماعت نمازوں میں ہوتے ہیں، اور ان کا ایک تو مقصد جو میں نے تربیت کے حوالے سے بتایا، اور دوسرا مطلب یہ کہ نماز کے جو ڈفرنٹ پارٹس ہیں، جو نماز کے ڈفرنٹ ارکان ہیں، ان کو بھی آپس میں ممتاز کرنے کے لیے تکبیر ہی پکاری جاتی ہے۔ یعنی قیام کے بعد رکوع سے پہلے تکبیر، اس کے بعد سجدوں کے درمیان، سجدے میں جانے سے پہلے۔ تو لہٰذا ڈفرنٹ جو ارکان ہیں نماز کے، ان کو ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے، ان کے ڈفرنس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے۔ اور یہی تو طریقہ ہے جو میں نے آپ کو پیچھے بھی بتایا تھا کہ اگر مقتدی ایمان کو اپنی آنکھوں سے نہیں بھی دیکھ رہے تو اس تکبیر کے پکارنے سے ان کو پتہ چل جائے گا کہ اب امام اس حالت کو بدل کر اگلی حالت میں منتقل ہو چکے ہیں۔ اسی لیے یہ تکبیریں جاہری اور سری دونوں قسم کی نمازوں کے اندر یہ تکبیریں بہر کیف پکاری جاتی ہیں۔ حدیث نمبر 451، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہمراہ بصرہ میں نماز ادا کی،
اور وہ فرمانے لگے کہ انہوں نے ہمیں وہ نماز یاد دلا دی جو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھا کرتے تھے. پھر انہوں نے کہا کہ جب آپ سر اٹھاتے تھے اور جب سر جھکاتے تھے تو اس وقت تکبیریں کہتے تھے. یہ سجدے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے. صحابہ اکرام کا یہ قول ایک تو یہ بتا رہا ہے کہ ان کی یادوں میں کیا بسا تھا, ان کی یادیں, ان کی میموریز کے اندر کیا چیزیں بسی تھیں. آج ہم پھر محاسبہ کریں ہماری یادوں میں کیا بسا ہے, ہم نے اپنی یادوں اور اپنی میموریز میں کیا رچا بسا رکھا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں اور صحابہ اکرام کی یادوں میں صلاۃ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی تھی. اللہ سبحانہ تعالیٰ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خوبصورت نمونے اور آپ کی سیرت کی البم کی خوبصورت تصویریں اللہ ہمارے دل میں بھی سما جائیں, ہماری یادوں میں بھی سما جائیں. اللہ ان کا حسن ہمارے دلوں میں گھر کر جائیں اور اللہ ان خوبصورت نمونوں اور خوبصورت رنگوں کے مطابق اپنی شخصیت کے خد و خال رنگنے کی ہمیں بھی توفیق عطا فرما. تو دیکھیں ان کی یادوں میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز بسی تھی. اور پھر آپ دیکھیں کہ انہوں نے کہا کہ حضرت علی کی نماز نے ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز یاد کرا دی. کویا صحابہ اکرام اجمعین کی نماز کیسی تھی؟ آپ کی تاکید کے مطابق صلو کما رائیتمونی اصلی. صحابہ اکرام زندگی کے ہر شعبے میں اطیع رسول کرتے ہوئے نظر آتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ اکرام نماز میں پوری کی پوری من و ان سنتوں کا اہتمام کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. کتنی باریکی سے اہتمام کیا ہوگا حضرت علی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا, کہ حضرت عمران بن حسین نے کہا کہ آپ کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھ کر تو مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز یاد آ گئی. یہ ہے وہ شہادت دین کی. ہم کلمہ شہادت تو اپنی نماز میں پکارتے ہیں لیکن کیا ہماری نماز نماز نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت دیتی ہے؟ اپنے آپ سے پوچھیں کیا میرا قیام, میرا رکوع, میرا سجود, میرے تشہد, میرے نماز کا ایک ایک رکن کیا گواہی دیتا ہے؟ کیا میری نماز کو دیکھ کر لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں؟ کیا میری نماز کو دیکھ کر میری اولادیں مسنون نماز سیکھ سکتی ہیں؟ کیا میری نماز کو دیکھ کر لوگ مسنون نماز کا طریقہ سمجھ سکتے ہیں؟ اگر نہیں تو اپنی اصلاح کیجئے. اللہ ہمیں اپنے قول, فعل, عبادات کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی گواہی دینے والی سنتیں, اپنانے والے رویے بنا دے. باب نمبر 69, جب سجدہ کر کے کھڑا ہو تو تکبیر کہنا ہے. حدیث نمبر 452, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو تکبیر کہتے, جب رکوع کرتے تو بھی تکبیر کہتے, پھر جب رکوع سے اپنی پیٹھ اٹھاتے تو سمع اللہ لمن حمدہ کہتے, اور اس کے بعد بحالت قوما ربنا ولک الحمد کہتے. گویا اب آگے سارے کے سارے آگے رکوع کی کیفیت, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رکوع کی کیفیت کیا تھی. سب سے پہلی کیفیت جو پتہ چل رہی ہے کہ آپ رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر کہتے تھے. یعنی ون بائی ون اب ہم رکوع کی ساری کیفیت دیکھیں گے کہ رکوع میں آپ پکارتے کیا تھے, رکوع میں آپ کا پوزیشن, پوسچر, کمر کا, ہاتھ کا, جوڑوں کا, گھٹنوں کا کیا ہوتا تھا, تاکہ ہمیں رکوع کی کیفیت پوری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی کیفیت سے پتہ چل جائے. تو سب سے پہلی بات کہ رکوع میں جانے سے پہلے آپ کی سنت تکبیر کا پکارنا. اور پھر یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جب آپ رکوع سے کھڑے ہوتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے تھے, کھڑے ہوتے وقت تکبیر کہنا سنت سے ثابت نہیں ہے. سمع اللہ لمن حمدہ یہ کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ رکوع میں نمازی پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے. رکوع میں نمازی اللہ کی حمد و ثنا کرتا ہے اور پھر حمد و ثنا سے کھڑے ہوتے وقت وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے میری حمد و ثنا سن لی, اور پھر مزید کہتا ہے کہ اللہ مزید تیرے لیے حمد و ثنا ہے, اور پھر قومے میں کھڑا ہو کے مزید اللہ سبحانہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے کلمات جو آگے آتے ہیں وہ پکارتا ہے. کیا تاثر آ رہا ہے؟ کیا یہ لگ نہیں رہا کہ نماز میں گویا بندہ اللہ سے ہم کلام ہے؟ پہلے اللہ کی تعریف کرتا ہے, پھر اٹھتے ہوئے کہتا ہے میرے رب نے سن لی میری تعریف, پھر کہتا ہے اللہ تیرے لیے ہی تعریف ہے. بالکل یظنون انہم ملاقو ربہم, نماز بالکل ایسی کیفیت. اگر ہم نماز کا ترجمہ سمجھ کر پڑھیں تو واقعتاً ہم پر یہ کیفیت ہوتی ہے کہ جیسے ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہم کلام ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, اور یہ اللہ کی ملاقات ہے کہ ہم اس سے باتیں کر رہے ہیں. پہلے اس کی تسبیح کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں اللہ تو انہیں سن لی نا, پھر ہم اور اس کی تسبیح کرتے ہیں. اللہ ہمیں نماز میں اپنے اوپر یہ کیفیت تاریخ کرنے کی توفیق عطا فرما. یہ جو کلمہ کہا جا رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, سمع اللہ لمن حمدہ کہنا,
اور ربنا ولک الحمد کہنا اس میں تسمیح اور تحمید ہے. باب نمبر 70, بحالت رکوع ہاتھ گھٹنوں پر رکھنا, یعنی رکوع کی کیفیت اور پوزیشن اور پوسچر کیسا ہوگا. حدیث نمبر 453, حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ ان کے بیٹے حضرت مصعب نے ان کے پہلو میں نماز ادا کی, یعنی باپ بیٹا اکٹھے نماز پڑھ رہے ہیں, نماز ادا کی. حضرت مصعب کہتے ہیں کہ میں نے اپنی دونوں ہتھیلیوں کو ملا کر, یعنی اپنے دونوں ہاتھ یوں جوڑ کر ان کو اپنی رانوں کے درمیان رکھ لیا, یعنی رکوع میں جب جانے لگے تو اپنے ہاتھوں کو جوڑ کر اپنی ٹانگوں یعنی گھٹنوں کے درمیان رکھ لیا. میرے والد نے مجھے اس فعل سے منع فرمایا اور کہا کہ پہلے ہم بھی ایسے کرتے تھے, پھر ہمیں ایسا کرنے سے روک دیا گیا. کس نے روکا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اور حکم دیا کہ دوران رکوع اپنے ہاتھ گھٹنوں پر رکھا کریں. گویا رکوع میں ہاتھوں کے رکھنے کی کیفیت, یہ کیفیت سنت سے بھی ثابت ہے اور یہ کیفیت حدیث میں, اس حدیث میں اس کی تاکید بھی موجود ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود بھی اسی طریقے سے نماز ادا کرتے تھے اور اسی طرح کا عمل جو ہے وہ ہمیں حضرت سعد بن ابی وقاص کے بیٹے حضرت مصعب سے پتہ چل رہا ہے کہ میں والد کے ساتھ نماز پڑھ رہا تھا اور میں نے اس کو اس انداز سے ادا کیا. یہ جو ہاتھوں کو آپس میں باندھ, ہتھیلیوں کو اکٹھا کر کے دونوں گھٹنوں یا رانوں کے درمیان رکھنا, اس عمل کو تطبیق کہا جاتا ہے. تطبیق, مطابقت کر کے دونوں کو گھٹنوں کے درمیان یا رانوں کے درمیان رکھ لینا. تو گویا رکوع میں تطبیق کا تصور درست نہیں ہے. صحابی کے بیٹے نے یہ عمل اپنایا تو صحابی نے آپ کو حدیث اور سنت کا حوالہ دے کر ان کے تطبیق کے اس عمل کی نفی کی. تو صحابہ کا ایک طریقہ یہ نظر آ رہا ہے کہ اپنے بچوں کی نماز کی اصلاح کرتے ہیں, اپنے بچوں کی نماز میں جہاں سنت کا طریقہ موجود نہیں تھا وہاں ان کو سنت کے طریقے سکھاتے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ, میرے اور آپ کے لیے بھی نمونہ کیا ہے, ہم اپنی اولادوں, اپنی ماتحتوں کی نماز کو بڑی کلوزلی اور بڑی مائنیوٹلی آبزرو کیا کریں. ان کی نماز کے کسی عمل, کسی پوزیشن, کسی پوسچر, کسی جیسچر میں اگر سنت سے ہٹا ہوا عمل ہے تو حدیث اور سنت کا حوالہ دے کے اپنے ماتحتوں, اپنی اولادوں کی نمازوں کی اصلاح مسنون نماز کے طریقے کے مطابق کرنا, یہ صحابی کا طریقہ اس واقعے سے نظر آ رہا ہے. اور پھر انہوں نے صحیح طریقہ بتایا. اصول پھر وہی ہے, آپ کا اصول بھی یہی تھا, صحابہ کا اصول بھی یہی ہے, قرآن کا طریقہ بھی یہی ہے, جہاں ڈونٹ بتایا جائے وہاں ڈو بتا دیا جائے. ایسے ہاتھ نہ رکھو تو پھر کیسے رکھوں, وہ صحیح طریقہ بھی بتانا ضروری ہے. دعوت کا لازمی عنصر یاد رکھیے, اور یہ بچوں کی تربیت میں بھی یاد رکھیے گا. بس اوقات میں عام روزمرہ زندگی کی تربیت, آپ کو چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں, ایک دو سال کا بچہ, آپ نے بسا اوقات دیکھا ہوگا کہ بچے ضد کرتے ہیں بہت زیادہ, ہے نا, اور ضد کی عادت پڑ جاتی ہے بیکاز ہم ان کو گراسلی ایک دم سے ایک کام سے منع کر دیتے ہیں. ان کے پاس ایک چیز ہے, ہم اس کے ہاتھ سے چھین لیتے ہیں, یہ چھری مت پکڑو, وہ بچہ چیخنے چلانے لگتا ہے. طریقہ کیا ہے, یہ چھری مت پکڑو, یہ تھالی پکڑ لو, یہ چیز, یہ وہ چھوٹا سا ایک عملی جیسچر ہے میں آپ کو بتاؤں جو بچوں کو ضد سے روک دیتا ہے. وہ ضد کا تصور تبھی آتا ہے جب ایک بچے سے چیز لے لی جاتی ہے, اس کو ایک کام سے روک دیا جاتا ہے اور اس کے دماغ کو خالی چھوڑ دیا جاتا ہے. اس وقت وہ خالی دماغ پھر چیختا ہے. تو بچوں کو اگر ضد سے بچانا چاہتے ہیں تو ہمیشہ ان کی عملی تربیت میں ان سے اگر کوئی چیز لیں تو ان کو الٹرنیٹیولی ایک چیز سجیسٹ کر دیں, ان کو ایک چیز پرووائڈ کر دیں. اور یہ دعوت کا بھی طریقہ ہے, قرآن کا بھی طریقہ یہی ہے. جہاں امر آتا ہے, جہاں نہیں آتی ہے وہاں اکثر امر آپ نے ساتھ ہی دیکھا ہوگا. حدیث کا طریقہ بھی یہ ہے اور یہاں صحابی کا طریقہ بھی, اپنے بیٹے کو ایک طریقے سے روکا تو ساتھ ہی کریکٹ طریقہ بھی بتا دیا. یہی ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا طریقہ. یہ دونوں چیزیں پیرلل چلنی ضروری ہیں. بہرحال صحیح طریقہ پھر رکوع کا کیا ہے, ہاتھوں کو کیسے پکڑا جائے گا, ہمیں مسنون طریقہ یہ پتہ چلتا ہے کہ ہاتھوں کی دونوں انگلیوں کو پھیلا کر مضبوطی سے گھٹنوں کو پکڑنا سنت کے طریقے سے ثابت ہے. یہاں تک کچھ احادیث میں سنت کا طریقہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلیوں کو اس طرح کشادہ, ہتھیلی کو گھٹنے پہ رکھتے تھے اور انگلیوں کو کشادہ کر کے بالکل مضبوطی سے گھٹنے کو پکڑتے تھے. یہاں تک کہ کچھ روایات میں یہ بھی ہے کہ انگوٹھا گھٹنے کے اندر کی جانب ہوتا تھا تاکہ بہت اچھی سی اسٹرانگ سی گرپ ہو جائے اور نی کو اچھی طرح سے سرکل کیا جائے. یہ میں بتاؤں, اچھی طرح سے مضبوطی سے پکڑنا گھٹنے کو, اچھی طرح انگلیوں کو پھیلا کر, اس لیے ضروری ہے کہ یہ گرفت مضبوط ہوگی تب ہی رکوع کی باقی کیفیت جو ہم اگلی حدیث میں پڑھنے والے ہیں وہ ممکن ہوگی.
اگر ہلکا سا ہاتھ رکھا ہوگا تو پھر کمر اور سر کی اور ٹانگوں اور گھٹنوں کی جو باقی کیفیت رکوع میں وہ ممکن نہیں ہو سکے گی. مضبوط گرفت ہوگی تو آپ کی گرفت جب سٹرونگ ہوگی تو پھر باقی کا پوزیشن رکوع کا قائم کرنا زیادہ آسان ہوگا. باب نمبر 71 رکوع میں پشت کا برابر رکھنا اور اس میں اعتدال اور اطمینان کرنا. گویا یہاں پر اب حدیث میں اس باب میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ آپ نے وہاں پہ دیکھا کہ ہاتھ کیسے رکھے جائیں گے, مضبوطی سے پکڑے جائیں گے اور فنگرز جو ہیں وہ سارے کے سارے نی یا گھٹنے کو انسرکل کر رہی ہیں, تھم جو ہے وہ انہ سائٹ پہ تاکہ مضبوطی سے گھٹنا جو ہے وہ گرپ ہو جائیں. اب باب میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ پیٹھ کو سیدھا رکھا جاتا ہے. رکوع کی کیفیت میں نمازی کی یہ ان حالتوں اور ان لوگوں کے لیے ہے جن کو کوئی کمر کی درد یا کوئی شرعی عذر نہیں ہے. صحت مند شخص کے لیے یہی مسنون طریقہ ہے. ہاں کسی کو موروں کے درد کی تکلیف ہے, کسی کو کوئی اور جوڑوں کا مسئلہ ہے تو وہ تو ظاہر ہے اس کے لیے بیماری اس کا عذر ہے, وہ تو وہاں تک کرے گا جہاں تک کر سکتا ہے. لیکن جو عذر نہیں ہے, صحیح صحت مند اعضاء کمر جوڑوں ریڑھ کی ہڈی والے شخص کے لیے یہی ہوگا کہ کمر بالکل سیدھی, بیک بالکل سیدھی ہوگی. اور ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ سر اور کمر بالکل ایک سیدھی متوازن لائن میں ہوگا, سر زیادہ اٹھا بھی نہیں ہوگا اور سر کمر سے جھکا بھی نہیں ہوگا. سب اپنی اپنی نمازوں کا انکاؤنٹر کریں, بس اوقات کچھ لوگوں کی گردن اوپر ہوتی ہے اور سر اوپر اٹھا ہوتا ہے اور بس اوقات سر نیچے جھکا ہوتا ہے. نہیں, سر گردن اور کمر بالکل ایک سیدھی لائن میں اور ادھر ٹانگیں بالکل سیدھی. ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ ایک دو لکڑی کے پھٹے ہیں جو آپس میں جوڑے ہوئے ہیں. صحابہ کرام کا طریقہ بالکل یہ ہوتا تھا کہ ان کی کمر سر بالکل سیدھا اور ٹانگیں بالکل سیدھی, بالکل ایسے جیسے رائٹ اینگل 90 ڈگری کا اینگل ہوتا نا پرپینڈیکولر, بالکل ویسے ہوتا تھا. اور صحابہ کرام کی کمریں اتنی سیدھی اتنی سٹیٹک اور رکوع اتنا لمبا ہوتا تھا کہ کیا ہوتا تھا پتہ نا آپ کو, کہ ان کی کمروں کے اوپر آ کے کبوتر بیٹھ جاتے تھے. ایسے لگتا تھا ان کو, دیکھنے والے پرندوں کو اور کبوتروں کو لگتا تھا کہ گویا یہ کوئی لکڑی کا میز کوئی تختہ ہے جو اتنا سٹیٹک ہے جو اتنا سٹل ہے اور اتنا طویل رکوع ہے کہ دیکھنے والے کے ورنہ تھوڑی دیر کے بعد اٹھ جاتے تو ظاہر ہے وہ کیفیت نہیں آتی تھی. صحابہ اکرام کی یہ جو مثال ہے کہ کبوتر ان کی پیٹھ پر بیٹھ جاتے تھے, یہ اصل رکوع کی نشاندہی کرنے والا عمل ہے. تو گویا میں پھر پوسچر ریپیٹ کر رہی ہوں, کمر سیدھی گردن سیدھی اور سر بالکل ایک لائن میں, ٹانگیں بالکل سیدھی. ہمیں سنت سے پتہ چلتا ہے کہ ٹانگوں کا گھٹنوں کا مڑنا یا کرو ہونا سنت کا طریقہ نہیں ہے. اب سمجھ آئی کہ یہ پوسچر کب انسان اکوائر کر سکے گا, زیادہ سہولت سے اکوائر کر سکے گا اور زیادہ سہل ہوگا اگر اس کے گھٹنوں کی گرفت اور اس کی گرپ مضبوط ہے. اگر گھٹنوں پہ سرسری سے ہاتھ رکھے ہوں گے تو کمر کا اور ٹانگوں کا سیدھا کرنا ممکن نہیں ہوگا. پھر ٹانگوں کے اندر بھی ہلکا سا کرو اور لچک آئے گا اور کمر بھی اتنی سیدھی نہیں ہوگی. اگر گھٹنوں کو مضبوطی سے تھاما ہوگا تو پھر کمر اور ٹانگیں سیدھی ہونی آسان ہوگی. اور یہ ویسے میں آپ کو بتا دوں, نماز بنیادی طور پر ایکسرسائز تو نہیں ہے لیکن جو بالکل یہ سٹریٹ بیک اور لیگز کے ساتھ یہ بہترین فزیکل پوسچر ہے, سپائن کے لیے جوڑوں کے لیے کولوں کی ہڈی کے لیے بہترین پوسچر ہے. وہ شخص جس نے یہ ریگولرلی کیا وہ بہت سے جوڑوں کی بیماریوں کمر کی بیماریوں سے بچ جاتا ہے. تو لہٰذا ویسے صرف یہ پوسچر ہے, اور دوسری بات کیا ہے, رکوع میں اطمینان بھی ضروری ہے. یعنی ایک دم سے رکوع میں جانا اور پھر فوراً کھڑے ہو جانا یہ طریقہ بھی رکوع کا طریقہ نہیں ہے. اگر ہم دیکھیں کہ وہ مفصل جو حدیث کی کتاب ہے اس میں ایک اور واقعہ بھی آتا ہے اس حوالے سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص, اس دن بھی آپ نے یہ واقعہ پڑھا تھا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, اس کو کہا کہ جا تو پھر سے نماز پڑھ. اس نے پھر نماز پڑھی, پھر کہا کہ پھر نماز پڑھ, پھر جا کے نماز پڑھی. پھر تین دفعہ نماز پڑھنے کے بعد وہ شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں اس سے بہتر نماز نہیں پڑھ سکتا, آپ مجھے سکھا دیجئے. اور جب آپ نے سکھایا تھا تو اس میں آپ نے رکوع میں قومے میں جلسوں میں سجدوں میں بہت زیادہ ٹھہراؤ جماؤ اعتدال اور اطمینان کا طریقہ سکھایا تھا. تو لہٰذا یہ حضرت حذیفہ کی روایت سے یہ واقعہ آتا ہے اور یہ مفصل بخاری میں یہ واقعہ بھی موجود ہے. لہٰذا رکوع اور سجود میں آرام اور سکون کچھ کی نظر میں واجب ہے, کچھ آئمہ کی نظر میں رکوع میں اور سجود میں اطمینان اور ٹھہراؤ واجب ہے. اور جو کہتے ہیں واجب ہے ان کے نزدیک نماز باطل ہو جائے گی, نماز ہوگی نہیں.
امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک واجب ہے، اس لیے کہ وہ کہتے ہیں کہ نہ کرنے والوں کے لیے وعید ہے، اور امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک اگر ان دو رکوع اور سجود کے اندر اطمینان اور ٹھہراؤ نہ ہوا تو نماز دہرانی ضروری ہے، کیونکہ واجب جو ہو گئی. امام ابو حنیفہ کے رائے میں یہ ہے کہ نماز کو دہرانا تو ضروری نہیں ہوگا، لیکن نماز بہرحال ناقص ضرور رہ جائے گی، نماز ناقص ضرور رہ جائے گی اگر ٹھہراؤ نہیں ہوگا رکوع اور سجود میں. ہاں جی، یہ تو باب کا میسج تھا. اب حدیث 454. حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رکوع، سجدہ، سجدوں کے درمیانی نشست، اسے کیا کہتے ہیں؟ اسے کہتے ہیں جلسہ، اور رکوع کے بعد کھڑے ہونا، قومہ، یہ سب تقریباً برابر ہوتے تھے، البتہ قیام اور تشہد کچھ طویل ہو جاتے تھے. نماز نبوی کے طول کا اندازہ، کیا آپ کے نماز کے مختلف ارکان کا طول کتنا تھا؟ مختلف تین رکن اور حصے جو پارٹ سے نماز کے ان کا ذکر کیا گیا، رکوع جب نمازی جھکتا ہے اور اللہ کی تسبیح کرتا ہے، رکوع کے بعد جب کھڑے ہو کے اللہ کی تسبیح کرتا ہے اس کو قومہ کہا جاتا ہے، اس کے بعد سجدہ، جب سات اعضاء زمین پر گھٹنے، ناک، پیشانی چھوتی ہے اور پھر تسبیح ہوتی ہے، اور پھر دونوں سجدوں کے درمیان یا سجدے کے بعد آرام اور اطمینان سے بیٹھ جانا، جیم لام سین جلسہ کا مطلب ہوتا ہے بیٹھنا، جلسہ کرنا یعنی بیٹھنا. تو یہ چار حصوں کا ذکر آ رہا ہے، رکوع، رکوع کے بعد قومہ، پھر سجدہ اور پھر جلسہ. اس کو یاد رکھنے کے لیے، اس حدیث کو یاد رکھنے کے لیے کر لیجئے رکوع از اکول ٹو کوما از اکول ٹو سجدہ از اکول ٹو جلسہ. سمجھ آئے؟ جیسے میتھمیٹکس میں اور الجبرا میں کرتے ہیں نا، دس از اکول ٹو دس از اکول ٹو دس از اکول، یعنی یہ سارے برابر ہیں، یہ سب برابر ہیں. رکوع اور سجود کی طول کے حوالے سے تمہیں پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان موقعوں پہ، ان دونوں کیفیتوں میں طویل تسبیح فرماتے تھے، اور ابھی آپ نے رکوع دیکھا، صحابہ اکرام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اتباع میں اپنے رکوع فرماتے تھے، وہ کیفیت یہ کہ کبوتر ان کی پشت پر آ کے بیٹھتے تھے، تو گویا طویل رکوع. اور طویل رکوع اور طویل سجدہ کیسے؟ تسبیحات کی کثرت کی وجہ سے. لیکن اصل بات جو پتہ چل رہی ہے کہ کیا قومہ اور جلسہ بھی سجدے اور رکوع جتنا لمبا ہوتا ہے؟ آج اگر آپ دیکھیں تو لوگ سجدوں کو اور رکوع کی کیفیت کو تو پہچانتے ہیں، لیکن قومہ اور جلسے کی کیفیت اور اس کا نام ہی بہت دفعہ نمازیوں کی فہرست میں ہی شامل نہیں ہوتا. یعنی نماز کے جو ارکان ہیں نا، آپ دیکھیں، آج پوچھئے گا جا کے، ذرا ارد گرد لوگوں سے پوچھئے گا کہ قومہ اور جلسہ کیا ہے، تو شاید 50% کو تو قومہ اور جلسہ کی کیفیت اور نام ہی نہیں پتا ہوں گے، نئے لگیں گے ان کو. اور پھر باقی کی جو 50% ہے، ان میں سے 50% کی نماز میں یہ دونوں ایگزسٹ نہیں کرتے ہوں گے. لیکن سنت کا طریقہ یہ ہے کہ جتنا رکوع، جتنا سجدہ، اتنا ہی قومہ اور اتنا ہی جلسہ، ان دونوں ارکان کی طوالت کا تذکرہ. اور آپ نے حدیث میں بھی فرمایا تھا نا، بدترین چور کون ہے؟ بدترین چور آپ نے فرمایا وہ ہے جو، یہی تو ہیں سجدہ، رکوع، قومے اور جلسے کا چور. تو لہٰذا یہ وہ چوری ہے جس سے ہمیں پرہیز کرنا ہے، اور اپنی نماز کے اندر، بیکاز آپ دیکھیں کہ نماز ساری کی ساری بنیادی طور پر ٹھہراؤ اور جماؤ ہی تو سکھا رہی ہے. ٹھہراؤ، جماؤ، وقار، اطمینان، سکون، رک رک کر جلد بازی سے بچنے کی کیفیت. تو یہ وہ دو ارکان ہیں جن کو اپنی نماز میں ان کا حسن اور ان کی طوالت کو شامل کرنا ہے، اور بنیادی طور پر یہ وہ ارکان ہے جس میں تسبیح کی جاتی ہے، اور اکثریت کو ان کی تسبیحات یاد ہی نہیں ہوتی. یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہمارے نماز میں حسن اور اضافے کے حوالے سے لازم ہیں. اور ویسے بھی رائے یہ ہے کہ یہ سارے ارکان جو ہیں وہ واجب ہیں، یہ سارے ارکان جو ہیں یہ واجب ہیں، اور ان سب میں اطمینان بھی واجب ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ یہ ان تمام ارکان کے اندر طول جو ہے وہ سنت سے ثابت ہے، اور اگر ایسا معاملہ نہ ہوا کہ یہ سب برابر نہ ہوئے تو نماز ہو جائے گی مگر ناقص ہوگی. باب نمبر 72. رکوع میں دعا کرنا.
حدیث نمبر 455 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ وہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدے میں یہ دعا پڑھتے تھے یہ وہی دعا ہے جو ہم یاد کر چکے ہیں سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی تو گویا رکوع کی ایک مسنون دعا یہاں پر مذکور ہے رکوع میں اس کے علاوہ اور دعائیں بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور احادیث کی تاکید سے ثابت ہیں قرآن میں الفاظ سبح اسم ربک العظیم جب یہ الفاظ آئے تو آپ نے فرمایا اس کو اپنے رکوع میں رکھ لو تو گویا سبحان ربی العظیم یہ ایک مسنون تسبیح جو قرآن کے الفاظ سے بھی مماثلت رکھتی ہے اور آپ کی حدیث کی تاکید اور آپ کی سنت سے ثابت سبحان ربی العظیم اسی طرح یہاں پر یہ دوسری دعا سبحانک اللہم ربنا وحمدک اللہم اغفر لی پھر مسنون دعا میں سبحان قدوس رب الملائکہ والروح پھر ایک اور سبحان ربک اللہم لکا رکاتو وبکا آمنتو ولکا اسلمتو وخشع لکا سمی وبصری ومقی وعزمی وعصبی ومستقل بہی قدمی یہ اپنے رکوع کی کیفیت اور اپنے جسم کے سارے اعضاء اللہ کے حضور کیسے عاجزی اور انکساری کرتے ہیں اس کا تذکرہ سبحان قدوس رب الملائکہ والروح سبحانک اللہم تو یہ چار پانچ تسبیحات جو ہمیں سنت اور حدیث سے ثابت ہیں عام طور پہ لوگ سبحان ربی العظیم کی تسبیح پڑھتے ہیں یہاں پہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے یہ وہ تسبیح ہے جس میں دو عناصر موجود ہیں اگر آپ دیکھیں کہ باقی چاروں کی چاروں تسبیحات اس میں اللہ کی حمد ہے اور اللہ کی تعریف ہے صرف اور صرف تحمید ہے لیکن یہاں پر یہ جو دعا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت سے آ رہی ہے اس میں تسبیح کے ساتھ دعا بھی موجود ہے اللہم اغفر لی اور ویسے بھی آپ کو پتہ ہے کہ دعا کے آداب کیا ہیں پہلے اللہ کی حمد و ثنا کرنا اور پھر دعا کرنا تو گویا اس حدیث سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ رکوع میں تسبیح کے ساتھ دعا کی جا سکتی ہے اور یہ ثابت ہوتا ہے کہ رکوع میں دعا جائز ہے لیکن اس میں آئمہ اکرام کی رائے فرق ہے امام مالک کے نزدیک رکوع میں دعا مکروہ ہے امام ابو حنیفہ کے نزدیک بھی رائے یہ ہے کہ رکوع میں دعا نہ پڑھے لیکن امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک رکوع میں دعا اور تسبیح دونوں جائز ہیں اور یہ حدیث واضح طور پر امام مالک اور امام ابو حنیفہ کی رائے کو رد کرتی نظر آتی ہے کہ یہ حدیث صحیح حدیث ہے حضرت عائشہ کی روایت سے حدیث میں پہلے تسبیح بھی ہے اور پھر ساتھ دعا بھی ہے تو لہٰذا امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کی رائے امام بخاری کی اس حدیث کے حوالے سے درست ثابت ہوتی ہے تو گویا دعا کی جا سکتی ہے لیکن رکوع میں دعا صرف اور صرف اس ہی مسنون دعا کے حوالے سے ہوگی خود سے خود کوئی اور کلمات کوئی اور مسنون دعائیں یا کوئی قرآنی دعائیں رکوع میں شامل نہیں کی جا سکتی صرف اور صرف یہی مسنون دعا دعا کے لیے شامل کی جا سکتی ہے اسی سے ملتی جلتی حدیث آگے بھی آتی ہے حدیث نمبر 456 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی سے مذکورہ بالا حدیث ایک دوسرے طریقے سے دوسرے الفاظ میں آئی کہ آپ یہ دعا پڑھتے تھے قرآن مجید پر عمل کرتے تھے تو گویا یہ مسنون دعائیں اپنی رکوع میں شامل کی جا سکتی ہیں اس میں یہ یاد رکھیے گا کہ یہ دعائیں جو ہیں ان کو مختلف کیفیت میں ادا کیا جا سکتا ہے یہ دعائیں ایک دعا بھی مثلا ہمیں پتا چلتا ہے حضرت امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ سبحان ربی العظیم کا تین دفعہ کہنا مستحب اور افضل ہے تو کم از کم یہ تسبیحات تین دفعہ پکاری جائیں گی اور بہتر یہ ہے کہ تین سے زائد پکاری جائیں پانچ دفعہ سات دفعہ نو دفعہ پکارنا بھی سنت سے ثابت ہے ان کو ایک ہی کو اتنی دفعہ پکارا جا سکتا ہے ان میں سے کبھی ایک تسبیح اور کبھی دوسری تسبیح بھی پکاری جا سکتی ہے یعنی ایک دفعہ رکوع میں ایک تسبیح پڑھ لی
اور دوسری دفعہ دوسری رکوع میں دوسری رکعت کی رکوع میں دوسری تسبیح پڑھ لی اور ان کو ملا کر بھی پڑھا جا سکتا ہے لیکن گنتی کو آڈ ہی رکھا جائے گا. باب نمبر 73 اللہم ربنا لک الحمد کی فضیلت حدیث نمبر 457 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب امام سمع اللہ لمن حمدہ کہے تو تم بھی ربنا لک الحمد کہو کیونکہ جس نے یہ کہا جس کا یہ کہنا فرشتوں کے کہنے کے ساتھ ہو گیا اس کے سابقہ گناہ بخش دیے جائیں گے. آگے جلنے سے پہلے پھر وہی بات دیکھ لیجئے کہ نماز کیا ہے, گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. نماز گناہوں کی بخشش کا ذریعہ, نماز کے مختلف سٹیپس, مختلف عمل, ایک ایک عمل بذات خود گناہوں کو جھاڑنے کا ذریعہ بن رہا ہے. وہ اذان سے لے کے سلام کے پھیرنے اور نماز کے انتظار میں رہ کر دعائیں کرنا, یہ سارے کے سارے ایچ اینڈ ایوری سٹیپ وہ جنت کی طرف ایک قدم ہے, جنت کے تالے کو کھولنے کی تیاری ہے اور گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. نماز جہنم سے دور کرتی ہے, جہنم کی آگ کو بجھانے کا ذریعہ بنتی ہے, گناہوں کی آگ کو ٹھنڈا کرتی ہے اور جنت کے قریب سے قریب تر نمازی کو کر دیتی ہے. یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ جب امام کہے, گویا با جماعت نماز میں سمع اللہ لمن حمدہ کا کلمہ امام اونچی آواز میں کہے گا, چاہے وہ جہری نماز ہے چاہے وہ سری تلاوت کی نماز ہے. جب مقتدی سنیں گے تو وہ ربنا ولک الحمد کا کلمہ کہیں گے. ہمیں یہ دونوں کلمات حدیث اور سنت سے ثابت ہیں. امام شافعی, امام احمد دونوں کلمات کا کہنا جو ہے اس کا تصور دیتے ہیں. مطلب اس میں فرق یہ ہے کہ کچھ آئمہ کی رائے یہ ہوگی کہ امام تسمی یعنی سمع اللہ لمن حمدہ کو تسمی کہا جائے گا اور تحمید کہا جائے گا ربنا ولک الحمد کو. تو کچھ کی رائے یہ ہے, آراء میں فرق ہے. کچھ آئمہ کی رائے ہوگی کہ ایک کلمہ امام نے کہنا ہے اور دوسرا کلمہ مقتدیوں نے کہنا ہے. کچھ کی رائے ہے کہ دونوں کچھ کہیں گے. تو لہٰذا یہ مختلف آراء کیا ہیں. امام شافعی اور امام احمد بن حنبل کے نزدیک دونوں یعنی امام اور مقتدی دونوں کلمات کہیں گے. لیکن حنفی اور مالکی رائے کیا ہے کہ امام تسمی یعنی سمع اللہ لمن حمدہ کہے گا اور مقتدی صرف ربنا ولک الحمد کہے گا. میں پھر دوہرا رہی ہوں کہ شافعی اور حنبلی مسلک میں دونوں یعنی امام اور مقتدی دونوں کلمات کہیں گے, اور حنفی اور مالکی رائے کیا ہے کہ امام تسمی اور مقتدی تحمید کہیں گے. یعنی شافعی اور مالکی رائے میں یہ ہے کہ امام نے تحمید نہیں کہنی اور مقتدیوں نے تسمی نہیں کہنی. لیکن شافعی اور حنبلی اس رائے کو تردید اس حوالے سے کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ مقتدی صرف تحمید نہیں کہہ سکتا, کیونکہ مقتدی کو ایک تو ہر عمل مقتدی کو ہر عمل امام کے پیچھے کرنا ہے اور امام سے بڑھ کے نہیں کرنا, امام سے بڑھ کے بھی نہیں کرنا. اقتداء کی شرط کیا ہے کہ کام امام کے پیچھے یعنی بعد میں بھی ہو اور امام سے بڑھ کے اور تجاوز میں بھی نہ ہو. تو اگر امام نے ربنا ولک الحمد نہیں کہا اور مقتدی نے کہہ دیا تو یہ اقتداء کی شرط سے بڑھ جائے گا. تو لہٰذا امام شافعی اور امام احمد بن حنبل یہ کہتے ہیں کہ امام دونوں کہے گا اور مقتدی بھی دونوں کہے گا, ورنہ کم از کم ایک کہے گا. اور ان کا جواز یہ ہے کہ اگر امام نے تحمید نہیں کی تو مقتدی امام سے بڑھ رہا ہوگا, اور یہ بات ذہن کو لگتی بھی ہے. ویسے اکیلی نماز میں سب کا رائے اجماع ہے, سب آئمہ کا اجماع رائے ہے کہ اکیلی نماز میں سب دونوں کہیں گے. حدیث باب نمبر 74 حدیث نمبر 458
458. Hazrat Abu Huraira رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ بلا شبہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح نماز پڑھتا ہوں اور حضرت ابو حریرہ ظہر عشاء فجر کی آخری رکعت میں سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد قنوت پڑھا کرتے تھے, یعنی مسلمانوں کے لیے دعا کرتے تھے اور قافلوں پر لعنت کرتے تھے. جب رقو ہی کا تذکرہ جاری ہے تو رقو سے اٹھ کر سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت, جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے مشابہت رکھتی تھی, قنوت سے رکوع سے اٹھ کر سمع اللہ لمن حمدہ تحمید کے بعد قنوت کا پڑھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. آپ کو پتا ہے کہ دعائے قنوت دو طریقوں سے پڑھنا سنت اور حدیث سے ثابت ہے, رکوع میں جانے سے پہلے اور رکوع سے اٹھنے کے بعد. یہاں پر کون سا طریقہ ثابت ہو رہا ہے؟ رکوع سے اٹھنے کے بعد کا طریقہ ثابت ہو رہا ہے. اور دوسری بات کیا پتہ چل رہی ہے کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکوع سے اٹھ کر قنوت کرتے تھے تو صرف قنوت نہیں, کافروں پر لعنت کی دعا اور مزید دعاؤں کا طریقہ بھی اختیار کرتے تھے. دو باتیں پتہ چل رہی ہیں, ایک یہ کہ قنوت رکوع سے پہلے بھی ہو سکتا ہے, رکوع کے بعد بھی ہو سکتا ہے, اور دوسری بات جو اس حدیث سے پتہ چلی, باقی بھی بات قنوت کی ہوتی ہے تو پھر زیادہ ہم مجسم رائے جو ہے وہ قائم کر لیں گے. دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ جب رکوع کے بعد قنوت پڑھا جائے تو اس میں دعا بھی کی جا سکتی ہے, یہ سنت سے ثابت ہو رہا ہے. حدیث نمبر 459, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا فجر اور مغرب کی نماز میں قنوت پڑھی جاتی تھی. حدیث نمبر 460, حضرت رفاع بن رافع سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے جبکہ آپ نے رکوع سے سر اٹھایا اور فرمایا سمع اللہ لمن حمدہ, گویا یہ کلمہ تسمیع کا کلمہ امام اونچی آواز میں کہے گا, تو ایک شخص نے پیچھے سے کہا ربنا ولک الحمد حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو آپ نے فرمایا کہ یہ کلمات کس نے کہے تھے؟ گویا جس نے کہا تھا اس نے کیسے کہا؟ اس نے اونچی آواز میں کہے تھے. وہ شخص بولا میں نے, تب آپ نے فرمایا میں نے 30 سے زیادہ فرشتوں کو دیکھا کہ وہ اس بات پر باہم سبقت کرتے تھے کہ کون اس کو پہلے قلم بند کرے. گویا فرشتوں کا بھی سبقت لے جانے کا طریقہ کیا ہے کہ وہ اس بات پہ حریص ہیں کہ نیکیاں کرنے والوں کی نیکیاں قلم بند کرنے پر حریص ہیں. آج انسانوں کا رویہ ایک دوسرے کے عیب تلاش کرنے میں خریش ہے, ایک دوسرے کے نقص نکالنے اور اچھالنے میں خریش ہے. وہ کہتے ہیں نا فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. کون سی ہے محنت؟ ضبط نفس, اپنے آپ کو عیب جوئی کے نفس غلط عادت سے روکیں, لوگوں کے عیبوں کو ڈھونڈنے قرید تلاش. کیا ہے حدیث کے الفاظ دہرائے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جب کوئی شخص کسی کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے, یعنی اس کی عیبوں کی ٹو لگاتا ہے, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے عیبوں کے در پہ ہو جاتا ہے, یہاں تک کہ اس عیب تلاش کرنے والے کو اس کے گھر میں ذلیل اور رسوا کر کے رکھ دیتا ہے. استغفر اللہ ربی. تو یہ تجسس کرنا, ٹو لگانا, کریت کرنا, لوگوں کے غلط کام اور عیبوں کو تلاش کرنا, یہ انتہائی ناپسندیدہ رویہ. اور دوسری بات کون سی؟ اگر عیب پتہ بھی چل جائے تو مومن کیا کرتا ہے؟ مومن تو شریف النفس ہوتا ہے, شریف الطبع ہوتا ہے. عیب پتہ چل جاتا ہے تو کس حرص میں عیب پر پردہ ڈالتا ہے؟ ایک تو وہ گندگی کے ڈھیر کو اچھالتا نہیں ہے نا, دوسری بات ہے کہ عیب پر پردہ کیوں ڈالتا ہے؟ کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا کوئی گناہ معاف کیا جائے تو تم لوگوں کو معاف کرو, اور تم چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے عیبوں پر پردہ ڈالے تو تم لوگوں کے عیبوں پر پردہ ڈالو. بہرحال فرشتے جو ہیں ان کا رویہ یہ ہے کہ ایک دوسرے کی باہمی سبقت کرتے ہیں کہ کون نیکی پہلے قلم بند کرے. اللہ ہمیں بھی اپنے ارد گرد لوگوں کی نیکیوں پر نگاہ رکھنے, اور ویسے بھی حدیث کی تاکید کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا تھا, نیکی میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو, نیکی میں علم میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھو, اور مال اور دنیا کی نعمتوں میں اپنے سے نیچے والے کو دیکھو. تو اللہ ہمیں بھی لوگوں کی بھلائیوں کی طرف نظر رکھنے, حسد نہیں رش کرنے کی اجازت عطا فرمائے.
اچھا جی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمع اللہ لمن حمدہ کہا تو صحابہ اکرام جو فاستبقوا الخیرات کرتے ہیں دیکھیں فرشتے بھی سب فاستبقوا کر رہے ہیں صحابہ بھی ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کر رہے ہیں تو ان صحابی نے کیا کہا حمدا قصیرا طیبا مبارکا فی ان کلمات کا اضافہ فرمایا یہ بالکل وہی تسبیح ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی ثابت ہے آپ تسبیح کرتے تھے رکوع میں رکوع سے کھڑے ہوتے آپ فرماتے تھے کہ میرے رب نے میری تسبیح سن لی سمع اللہ لمن حمدہ میرے رب نے میری حمد و ثنا سن لی ربنا ولک الحمد اللہ تیرے لیے ہی تعریف ہے اور پھر خوبصورت سی یہ تسبیح کون سی حمدن قصیرن کہ میں حمد کیسے کرتا ہوں بہت زیادہ طیبن برکت پاکیزہ مبارکن فی برکت والا اس میں تو بہت زیادہ خوبصورت سی یہ تسبیح ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کی اس تسبیح کو پسند فرمایا اور اس کا اجر بھی بتایا گویا یہ بات پتہ چل رہی ہے کہ جب ہم رکوع سے اٹھتے ہیں تو مقتدی اونچی آواز میں بھی تسبیح کر سکتے ہیں اونچی آواز میں بھی تسبیح کی جا سکتی ہے اور پھر یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ غیر معصور ذکر جائز ہے غیر معصور ذکر جو ہے وہ جائز ہے بشرطے کہ وہ غیر معصور معصور کے مطابق ہو اور اونچی آواز میں بھی جائز ہے اور اس کلمے کی وہ فضیلت بھی پتہ چل رہی ہے کتنا زیادہ اس کا اجر ہے کہ فرشتے لپک لپک کر اس کے اجر کو لکھنے اور قلم بند کرنے کے لیے بڑھ رہے تھے گویا یہ وہ کلمہ ہے جو قومے میں طول کا ذریعہ بنتا ہے یہ وہ کلمہ ہوگا یہ وہ تسبیح کے کلمات ہوں گے جو قومے میں طول کا ذریعہ بنیں گے تو گویا آپ دیکھیں گے کہ جہاں ہم قومہ اور جلسہ کی بات کریں گے تو اس میں نمازی نے صرف طول دے کے خالی بیٹھنا نہیں ہے اس میں بھی کوئی تسبیحات اور ذکر کا تصور موجود ہوگا اور مسنون دعائیں اور حدیث کی تاکید بھی موجود ہوگی تو گویا اب اگر آپ رکوع کا سارے کا سارا طریقہ جو ہے اس کو اگر آپ سم اپ کر لیں تو رکوع کا طریقہ پھر آج ہم نے دیکھا کیا ہے رکوع میں جانے سے پہلے تکبیر پکاری جاتی ہے امام اونچی آواز میں تکبیر پکارتا ہے اور مقتدی اپنے دل میں تکبیر پکار کر رکوع کی طرف جائیں گے رکوع کے لیے سب سے پہلا طریقہ کیا ہم نے دیکھا کہ رکوع کے لیے دونوں ہاتھ گھٹنوں کو انگلیاں اچھی طرح پھیلا کر گھٹنوں کو مضبوطی سے باندھا جاتا ہے اس کے بعد بازو بھی سیدھے ٹانگیں بھی بالکل سیدھی گھٹنے بینڈ نہیں کریں گے یہ پوزیشن زیادہ آسان ہو جاتی ہے اگر پاؤں دونوں پاؤں کے درمیان ہلکا سا وقفہ اور ہلکا سا گیپ ہو اس کے بعد کمر بالکل سیدھی اور کمر گردن اور سر بالکل برابر نگاہ اکثر روایات میں ہمیں پتہ چلتا ہے یہاں پہ حدیث سے بتایا نہیں گیا لیکن اکثر روایات میں نگاہ کے حوالے سے دو جگہیں حدیث میں مذکور ہیں ایک تو حدیث میں یہ واقعہ آتا ہے کہ نگاہ جو ہے وہ سجدے کی جگہ پر ہوگی رکوع میں اور کچھ روایات میں آتا ہے کہ دونوں پاؤں کے انگوٹھوں کی طرف نگاہ جو ہے اس کو مرکوز کیا جائے گا زیادہ حدیث البتہ پاؤں کے انگوٹھوں کی طرف دیکھنا اپنی رکوع کی کیفیت میں یہ سنت سے ثابت ہے البتہ ضبط نفس بہرحال ہوگی وونٹ لیٹ یور آئیز وانڈر اباؤٹ ہیئر اینڈ دیئر یا وہاں ہوگی یا یہاں ہوگی اور بیسیکلی دونوں ایک ہی ملتی جلتی ہیں ہلکا سا تو فاصلہ ہے اس میں اور پھر اس کے بعد ہم نے تسبیح اور پھر ہم نے یہ دیکھا کہ رکوع جو ہے وہ طویل ہوگا طویل ہوگا اس میں اطمینان ہوگا اس میں اعتدال ہوگا اس میں ٹھہراؤ اور جمع ہوگا اس رکوع کو طویل کرنے کا طریقہ کیا ہوگا تسبیحات ہم نے پانچ مسنون تسبیحات کا ذکر یہاں پہ دیکھا اور پھر ہم نے دیکھا کہ یہ تسبیحات کم از کم تین دفعہ پڑھی جائیں گی اور بہتر ہے کہ پانچ سات یا نو دفعہ دہرا لی جائیں مختلف تسبیحات الگ الگ رکوع میں پڑھی جا سکتی ہیں اور ایک ہی رکوع میں ان کو جمع کر کے ان کی تعداد کو آڈ یعنی وتر کر کے پڑھنا یہ سنت سے ثابت ہے اور پھر اس کے بعد یہ کہ رکوع سے کھڑے ہونے پر سمع اللہ لمن حمدہ اکیلی نماز میں تحمید اور تسمید دونوں کہی جائے گی اور مقتدی اور امام باجماعت نماز میں کیفیت ہم پڑھ چکے ہیں سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد حمدن قصیرن طیبن مبارکن فی کے کلمات کا اضافہ دو فضیلتیں دے گا ایک تو قومہ کو طول دے کر سنت کے اتباع کا اجر ملے گا اور افضل قومہ وہ ہے جس میں طول ہوگا اور دوسری بات ہے یہ وہ تسبیح ہے جو بہترین افضل کلمات اور بہت زیادہ اجر و ثواب والی تسبیح ہے
اب اس میں یہ بھی یاد رکھیے گا کہ رکوع سے گویا کھڑے ہو کر سیدھا سجدے میں جانے کا تصور درست نہیں ہے. کچھ دیر قیام کرنا قومہ باقاعدہ نماز کا رکن ہے, قومے کے اندر باقاعدہ تسبیحات ہیں. تو اگر کسی کی نماز میں قومہ بذات خود ابھی ایگزسٹ نہیں کرتا تھا تو آج ہم اپنے رکوع اور آج ہم اپنے قومے کی اصلاح کا طریقہ اختیار کریں گے. تیسری بات جو اس کے بعد جو ہم نے ایک اور بات دیکھی, رکوع سے کھڑے ہو کر بھی ہم تو قنوت جو ہے وہ پڑھا جا سکتا ہے. ایک حدیث میرا خیال ہے میں نے چھوڑ دی شاید غلطی سے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت میں خیال اس سے آگے والی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کافروں پر بد دعا کی. میرا خیال ہے اس سے آگے, خیر آگے والی حدیث دیکھ لیجئے. باب نمبر 75, رکوع سے سر اٹھانے کے بعد اطمینان سے سیدھے کھڑے ہو جانا. حدیث نمبر 461, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کا طریقہ بتا رہے تھے. گویا نماز کا طریقہ ڈیمونسٹریٹ کیا جا سکتا ہے. چنانچہ وہ نماز میں کھڑے ہوتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تو اتنی دیر قیام کرتے کہ ہم کہتے کہ آپ بھول گئے ہیں. گویا یہ ہے وہ قومے کی کیفیت. آگے جا کے ایک حدیث میرے پاس اب اس وقت موجود نہیں ہے لیکن انشاءاللہ کل پڑھیں گے, لیکن اس کی شرح کے حوالے سے میں آپ کو بتاتی جاؤں کہ راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کے بعد آپ نے, آگے جا کے حدیث آئے گی, آپ نے ہاتھ کھڑے اٹھائے اور آپ نے دعا مانگی اور آپ نے دعا قنوت پڑھا اور اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی, آپ نے لعنت کی کچھ کفار پر ان کے نام لے کر. تو گویا رکوع کے بعد جب قومہ ہے تو قومے میں ہاتھ اٹھا کر دعا کی جا سکتی ہے, دعا قنوت پڑھی جا سکتی ہے اور مردوں کے نام لے کر دعا کی جا سکتی ہے اور اونچی آواز میں بھی دعا کی جا سکتی ہے. تو یہ قنوت کے دو پڑھنے کے موقع, ایک رکوع سے پہلے اور ایک رکوع کے بعد. دوہرا لیجئے, دعا قنوت جب رکوع سے پہلے پڑھی جاتی ہے تو اس کا طریقہ قیام میں ادائیگی کا طریقہ کیا ہوگا. قیام میں وتر کی آخری رکعت میں جب دعا قنوت پڑھی جاتی ہے تو سورہ فاتحہ اور قرآن کی تلاوت میں سورہ اخلاص کا پڑھنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے وتر کی آخری رکعت میں ثابت ہے. سورہ اخلاص کے پڑھنے کے بعد تکبیر کہی جاتی ہے, رفع یدین ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں اور پھر قیام ہی کی کیفیت میں ہاتھ باندھ کر, دعا کی طرح ہاتھ اٹھا کر نہیں, ہاتھ باندھ کر دعا قنوت پڑھی جاتی ہے. اور قیام کی حالت میں رکوع سے پہلے جب دعا پڑھی جاتی قنوت پڑھا جاتا ہے تو ایک تو یہ کہ ہاتھ بندے ہوتے ہیں, دعا کی طرح اٹھے نہیں ہوتے, اور دوسرے دعا نہیں کی جاتی, صرف دعا قنوت ہی پڑھی جاتی ہے. جو قنوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے ان میں سے کوئی ایک, دونوں یا سب پڑھے جا سکتے ہیں. رکوع کے بعد جب دعا قنوت پڑھی جاتی ہے تو اس کا طریقہ کیا ہوگا, رکوع سے اٹھنے پر اللہ کی تسمی اور تحمید اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا قنوت کا پڑھنا. رکوع سے پہلے اور رکوع کے بعد کیا فرق ہے, اس میں ہاتھ باندھے جاتے ہیں, یعنی قیام کی کیفیت والی قنوت میں ہاتھ باندھے جاتے ہیں لیکن رکوع کے بعد ہاتھ اٹھائے جاتے ہیں. قیام کی کیفیت میں جب قنوت پڑھی جاتی ہے تو صرف قنوت دعا قنوت ہی ادا ہو سکتی ہے, مسنون دعا قنوت ادا ہو سکتی ہے, لیکن رکوع کے بعد جب دعا قنوت پڑھی جاتی ہے تو اس میں قنوت نازلہ, مسنون قنوت اور اس کے علاوہ مسنون دعائیں بھی پڑھی جا سکتی ہیں. یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم آمين.